किसी का दिल तोड़कर उससे माफी मांगना आसान है, लेकिन अपना दिल टूटने पर किसी को माफ करना बहुत मुश्किल है। मैंने कभी खुद को इतना समझदार नहीं समझा कि दूसरे मुझे बेवकूफ लगे। मैंने खुद को कभी इतना नेक नहीं जाना कि बाकी सब मुझे गुनहगार नजर आए। रिश्ते कुछ वक्त के लिए नाराज तो हो सकते हैं, लेकिन टूट नहीं सकते। जो टूट जाएं, वो महज गलत फैसला होते हैं। मोहब्बत पूरी हो या आधी फर्क नहीं पड़ता, पर औरत को मर्द पूरा ही चाहिए होता, दूसरी औरत में बटा हुआ नहीं। जब मुश्किल वक्त आता है तो हम अपनों को तलाश करते हैं, लेकिन याद रखिएगा कि जिनको तलाश करना पड़े वो अपने नहीं होते। जब लोग तुम्हें तकलीफ में अकेला छोड़ दें, जान लो कि अल्लाह तुम्हारे काम का जिम्मा खुद लेना चाहता है। उस गुनाह से डरो जो तुम छुपा के करते हो, क्योंकि उन गुनाहों का गवाह वो खुद है जिसने फैसला करना है। निभाने की औकात नहीं तो रिश्ते भी मत बनाएं। आपके टाइम पास के चक्कर में कोई बहुत अंदर तक टूट जाता है। कभी कभी खुद से भी माफी मांगने को जी चाहता है, क्योंकि अनजाने में इंसान अपनी जात के साथ बहुत सी नाइंसाफियां कर जाता है। जिंदगी तब बहुत आसान हो गई है जब मैंने समझ लिया कि लोग लोग होते हैं, लोगों को लोग मिल ही जाते हैं। ना कोई किसी का इंतजार करता है और ना कोई किसी के ना होने से मरता है। वैसे भी लोगों की मिसाल उन परिंदों जैसी है जो शजर को सूखता देखकर ही कहीं और आशियाना बना लेते हैं। किसी के लिए गलत अंदाजा कभी मत लगाएं। बहुत सी नापसंदीदगियां और नफरतें गलत फहमियों और गलत अंदाजों का नतीजा भी हो सकती हैं। मेरे अपनों ने धक्का मारा मुझे डबोने के लिए, मेरे अपनों ने धक्का मारा मुझे डबोने के लिए। फायदा ये हुआ साहिब, मैं तैरना सीख गया। इंसान पर जब बुरा वक्त आए और उसकी किस्मत उससे रूठ जाए, तो फिर वो बेशक ऊंट पर सवार हो जाए, कुत्ता उसे काट ही लेता है। किसी अपने को परखना मत, क्योंकि परखने में कोई अपना नहीं रहता। मायूस वो होता है जो अल्लाह पर यकीन नहीं रखता, और महरूम वो होता है जो अल्लाह की दी हुई बेशुमार नेमतों का शुक्र अदा नहीं करता। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कौल है, मैं जन्नत के लालच या दोज़ख के डर से उसकी इबादत नहीं करता, बल्कि इसलिए करता हूं कि वो है ही इबादत के लायक। अपनी जुबान की हिफाजत करो, क्योंकि बातें इंसान के काबू में उसकी कैदी होती हैं, लेकिन अगर इसे खुला छोड़ देता है तो वो खुद इन बातों के काबू में आकर इनका कैदी बन जाता है। ऐसी गुर्बत पर सब्र करना जिसमें इज्जत महफूज हो, उस अमीरी से बेहतर है जिसमें जिल्लत और रुसवाई हो। नीयत और सोच अच्छी होनी चाहिए। बातें तो कोई भी अच्छी कर सकता है। कितने नादान हैं वो लोग जो इस ख्याल से गुनाह करते हैं कि बुढ़ापे में तलाफी कर लेंगे। हाँ, भला टेढ़े दरख्त को कौन सीधा कर सकता है। अक्ल और जुबान का बिल्कुल उल्टा ताल्लुक है। अक्ल जितनी छोटी होगी उतनी ही लंबी जुबान होगी। बारिश होती है तो खाली गड्ढे बाराने रहमत से खुद ब खुद भर जाते हैं,
اور موٹے اونچے ٹیلے ویسے کے ویسے سوکھے ہی رہ جاتے ہیں۔ اپنے آپ کو خالی رکھو، کیونکہ خالی جھولی ہی بھری جاتی ہے۔ عورت چاند جیسی نہیں ہونی چاہیے جسے ہر کوئی بے نقاب دیکھے، بلکہ عورت سورج جیسی ہونی چاہیے جسے دیکھنے سے پہلے ہی آنکھیں جھک جائیں۔ کسی کے جسم کو چھونے کی آرزو کرنا یہی ہے عشق، تو پھر عشق پہ بھی لعنت ہے۔ محبت سب سے کرو، لیکن اس سے اور بھی زیادہ کرو جس کے دل میں تمہارے لیے تم سے بھی زیادہ محبت ہے۔ ہمیشہ سمجھوتا کرنا سیکھو، کیونکہ تھوڑا سا جھک جانا کسی رشتے کو ہمیشہ کے لیے توڑ دینے سے بہتر ہے۔ کبھی کبھی ڈھیروں لفظ ہونے کے بعد بھی بولنے کو دل نہیں چاہتا، نہ بتانے کے لیے، نہ جتانے کے لیے، اور نہ ہمدردی کے لیے۔ ضروری نہیں کہ جو شخص آپ کو نصیحت کر رہا ہے وہ اپنی ذات میں بالکل مکمل ہے، وہ تو آپ کو بس اتنا دینے کی کوشش کر رہا ہے جس سے آپ مکمل ہو جائیں۔ جو دکھ دے اسے چھوڑ دو، مگر جسے چھوڑ دو اسے دکھ نہ دو۔ آج کا انسان دولت کو خوش نصیبی سمجھتا ہے، اور یہی اس کی بد نصیبی کا ثبوت ہے۔ جس سے حد سے زیادہ محبت ہو اس سے اتنی ہی نفرت بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ خوبصورت شیشہ جب ٹوٹتا ہے تو خطرناک ہتھیار بن جاتا ہے۔ ماں کے بنا پورا گھر بکھر جاتا ہے، اور باپ کے بنا پوری دنیا بکھر جاتی ہے۔ سیانے کہتے ہیں بیٹیوں سے ڈر نہیں لگتا، ان کے نصیبوں سے ڈر لگتا ہے، ورنہ جتنا احساس بیٹیاں ماں باپ کا کرتی ہیں بیٹے کر ہی نہیں سکتے۔ بچپن سے ہی اپنی خواہشات، اپنے خوابوں کو اندر دفن کرنا سیکھ لیتی ہے۔ کبھی ماں باپ کی فکر میں ہلکان ہو رہی ہوتی ہے تو کبھی بھائیوں کی فکر میں کھل رہی ہوتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں بیٹیاں بوجھ ہوتی ہیں، جبکہ حقیقت میں وہ بچپن سے ہی بوجھ بانٹتی ہیں۔ دلوں میں فرق آ جائے تو اتنا یاد رکھنا تم، دلیلیں، منتیں اور فلسفے بیکار جاتے ہیں۔ کچھ لوگ مسکراہٹیں بکھیر کر یہ احساس ہی نہیں ہونے دیتے کہ وہ اندر سے مر چکے ہیں۔ اگر آپ کو گھر سے بھاگنا ہے اور آپ سوچ رہے ہیں کہ گھر سے بھاگنے کی رفتار کتنی ہو، تو میں آپ کو بتا دوں کہ اتنی رفتار کہ نہ تو ماں کی التجا پکڑ سکے، نہ باپ کا شکوہ، نہ بھائی کی عزت، نہ معاشرے کی شرم۔ اتنی رفتار ہو کہ آپ کا ضمیر بھی آپ کو نہ پکڑ سکے، وقتی طور پر، لیکن ضمیر بھلے آہستہ چلے، لیکن ایک وقت ایسا آتا ہے وہ آپ کو پکڑ ہی لیتا ہے، اور پھر وہ مثال آپ پر لاگو ہو جاتی ہے کہ پچھتائے کیا ہو جب چڑیاں چگ گئیں کھیت۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان مبارک ہے، اس اللہ سے ڈرو کہ اگر تم کچھ کہتے ہو تو وہ سن لیتا ہے، اور جو کچھ چھپاتے ہو وہ جان لیتا ہے۔ واصف علی واصف رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں، ہم فیصلوں والی قوم بنتے جا رہے ہیں، بہت بڑے بڑے فیصلے، بہت جلد فیصلے، زیادہ فیصلے، فیصلے ہی فیصلے، اور جب عمل کا وقت آئے تو نئے فیصلے کرنے لگ جاتے ہیں۔ ہم لوگ بڑی دیر سے فیصلوں کا کھیل کھیلتے آ رہے ہیں، شاید ہم جانتے نہیں کہ ہمارے فیصلوں کے اوپر ایک اور فیصلہ نافذ ہو جایا کرتا ہے۔ یہ وقت کا فیصلہ ہوتا ہے، اور وقت کے سامنے ہمارے سارے فیصلے دھرے کے دھرے رہ جاتے ہیں۔ کچھ لوگوں کو ہماری ضرورت نہیں ہوتی، وہ صرف یہ دیکھتے ہیں کہ ہم ان کے لیے کس حد تک مفید ثابت ہوتے ہیں۔
بحران کے وقت کردار بنایا نہیں جاتا، بلکہ وہ خود بخود جنم لیتا ہے۔